اولا مصرع میں چار مصرعے یاد کر رہا ہوں برائے خطا، ایک صلوات اور پڑھ دیں بڑے محمد. کئی ثبوت ملے ہیں میان کوفہ و شام، فرمائیں کئی ثبوت ملے ہیں میان کوفہ و شام، اسیر ہو کے بھی با اختیار ہیں زینب. کئی ثبوت ملے ہیں میان کوفہ و شام، اسیر ہو کے بھی با اختیار ہیں زینب، اسیر ہو کے بھی با اختیار ہیں زینب، اور چلے ہیں چند قدم شاہ بھی قیادت میں، چلے ہیں چند قدم شاہ بھی قیادت میں، پیمبری کے لیے افتخار ہیں زینب. کئی ثبوت ملے ہیں میان کوفہ و شام، اسیر ہو کے بھی با اختیار ہیں زینب، چلے ہیں چند قدم شاہ بھی قیادت میں، پیمبری کے لیے افتخار ہیں زینب، پیمبری کے لیے افتخار ہیں زینب. صلوات پڑھ دیں بھائی. دو مطلب اور تین چار شعر اور فرمایا آخر میں کہ دونوں شانوں میں رسن اور کھلے سر زینب، فرمائے دونوں شانوں میں رسن اور کھلے سر زینب، شام و کوفہ کو چلی آئیں الٹ کر زینب. دونوں شانوں میں رسن اور کھلے سر زینب، شام و کوفہ کو چلی آئیں الٹ کر زینب، اور فاطمی لہجہ و انداز بدل کر زینب، فاطمی لہجہ و انداز بدل کر زینب، بن گئیں مقصد سرور کی پیمبر زینب. فاطمی لہجہ و انداز بدل کر زینب، بن گئیں مقصد سرور کی پیمبر زینب. شیر ملادہ ہو کہ اہتمام شب ہجرت تیرے پہرے کے نثار، کہ اہتمام شب ہجرت تیرے پہرے کے نثار، دیکھنے آئے ہیں رتبہ تیرا حیدر زینب. اہتمام شب ہجرت تیرے پہرے کے نثار، دیکھنے آئے ہیں رتبہ تیرا حیدر زینب. شیر ولادہ ہو کہ گھر میں بازار میں اور پھر سرے دربار یزید، فرمایا کہ گھر میں بازار میں اور پھر سرے دربار یزید، کہیں بیٹی کہیں خواہر کہیں لشکر زینب. گھر میں بازار میں اور پھر سرے دربار یزید، کہیں بیٹی کہیں خواہر کہیں لشکر زینب. شعر بطور خاص ملاحظہ ہو کہ باد معبود تو ہی ہے رگے گردن سے قریب، باد معبود تو ہی ہے رگے گردن سے قریب، ذکر کرتے ہیں تیرا شہ تہ خنجر زینب، ذکر کرتے ہیں تیرا شہ تہ خنجر زینب، اور عصر سے پہلے 72 تھے حسینی ناصر، عصر سے پہلے 72 تھے حسینی ناصر، عصر کے بعد 72 کے برابر زینب. عصر سے پہلے 72 تھے حسینی ناصر، عصر کے بعد 72 کے برابر زینب. یہ تھے جناب مولانا محمد عسکری صاحب.